शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम फरमाने वाला है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। चौथा हिस्सा, नमरूद से मनाजरा। तारीखी कुतुब में है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग से सही सलामत वापस आ गए तो नमरूद और उसके लोग बड़े हैरान भी हुए और परेशान भी। इस मौके पर नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहा, ए इब्राहीम, क्या तुमने अपने इस रब को देखा भी है कि वो कौन है और कहाँ रहता है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरा रब तो वो है जो जिंदा करता है और मारता है। सूरतुल बकरा आयत 258। नमरूद बोला, ये क्या मुश्किल है, ये तो मैं भी कर सकता हूँ। उसने अपने 2 गुलामों को दरबार में बुलाया, उनमें से एक को कत्ल और दूसरे को छोड़ दिया। फिर बोला, देखो, मैंने एक को मार दिया और दूसरे को जिंदगी दे दी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसकी बेवकूफ़ी की बात सुनकर फरमाया, मेरा अल्लाह तो सूरज को मशरिक से निकालता है, तुम इसे मगरिब से निकाल दो। सूरतुल बकरा आयत 258। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस सवाल का नमरूद के पास कोई जवाब न था। चुनाचा वो आवाज़ भागता होकर दरबार से उठकर चला गया। बाबुल से हिजरत। आग में डाले जाने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बाबुल से हिजरत का इरादा फरमाया और फिर एक दिन अपने एहलखाना के साथ हिरान नामी इलाके में हिजरत कर गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बाबुल में अपने चचा दाद बहन हज़रत सारा से शादी कर ली थी। फिर अल्लाह ताला ने आपको बैतुल मुक़द्दस जाने का हुक्म फरमाया। उस वक्त आपकी उम्र 75 साल थी। बैतुल मुक़द्दस में कुछ अरसे क़याम के बाद आप मिस्र हिजरत कर गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस वक्त मिस्र पहुँचे तो वहाँ फ़िरौनों की हुकूमत थी और उमरू बिन अमरतिल कैस वहाँ का फ़िरौन बादशाह था जो निहायत अय्याश, जालिम और जाबिर था। किसी ने बादशाह को बताया, हमारे शहर में एक परदेसी आया है जिसके साथ एक हसीन व जमील औरत भी है। फ़िरौन ने ये सुनकर फौरी तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दरबार में तलब किया। हज़रत सारा के बारे में सवाल व जवाब किए। हज़रत सारा अल्लाह की बरगज़ीदा बंदी थी और उन्हें अपने अल्लाह पर बड़ा यकीन था। चनाचा वो तलब करने पर बादशाह के पास तशरीफ़ ले गईं। बादशाह ने जब उन्हें देखा तो खुद पर काबू न रख सका और बुरे इरादे से उन्हें पकड़ने के लिए आगे बढ़ा। हज़रत सारा उस वक्त अपने रब से दुआओं में मसरूफ़ थी। जैसे ही फ़िरौन आगे बढ़ा उसके कदम ज़मीन में धंस गए। बादशाह बदहवास हो गया और जल्दी से बोला, तुम मेरे लिए अपने अल्लाह से दुआ करो, मैं तुम्हें कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचाऊंगा। हज़रत सारा ने दुआ फरमाई कि ए अल्लाह, अगर ये मर गया तो कहा जाएगा कि मैंने इसे कत्ल किया है। हे अल्लाह, तू इसे आज़ाद कर दे। इस दुआ के बाद अल्लाह ने उसे आज़ाद कर दिया, लेकिन वो अपनी हरकत से बाज ना आया। दोबारा आगे बढ़ा तो मज़ीद अंदर घुस गया। उसने फिर दुआ के लिए कहा। हज़रत सारा ने दुआ की और फिर आज़ाद हो गया। रावी कहते हैं कि तीसरी या चौथी बार में वह पुकार उठा और अपने दरबारियों में से कहा कि तुम मेरे पास किसी इंसान को नहीं लाए हो।
پھر اس نے حضرت سارہ علیہ السلام کو عزت و احترام سے رخصت کیا، بلکہ ایک خاص خادمہ حضرت ہاجرہ بھی ان کی خدمت میں پیش کی۔ کئی محققین کے مطابق حضرت ہاجرہ بادشاہ کی لونڈی نہیں بلکہ بیٹی تھی۔ حضرت سارہ حضرت ہاجرہ کو ساتھ لے کر حضرت ابراہیم کے پاس تشریف لائے تو دیکھا کہ وہ نماز میں مصروف ہیں۔ فارغ ہو کر بیوی سے سوال کیا، کیا ہوا؟ حضرت سارہ نے جواب دیا کہ اللہ نے کافر کے مکر کو رد کر دیا اور فاجر کی برائی کو اس کے سینے میں دفن کر دیا۔ اس واقعے کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام دوبارہ فلسطین منتقل ہو گئے۔ کچھ عرصہ بیتا تو ایک دن حضرت سارہ نے حضرت ابراہیم سے فرمایا کہ میں چاہتی ہوں کہ آپ ہاجرہ سے نکاح کر لیں، شاید آپ کو اولاد کی نعمت سے اللہ نواز دے۔ اس وقت تک آپ علیہ السلام کے اولاد نہیں ہوئی تھی، اور پھر حضرت سارہ نے آپ کا نکاح حضرت ہاجرہ سے کروا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے سال بھر بعد ہی میں حضرت ہاجرہ کے بطن سے حضرت اسماعیل کو پیدا فرما دیا۔ بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ہاجرہ اور نومولود بیٹے کو لے کر فلسطین سے نامعلوم منزل کی جانب چل پڑے۔ حضرت ابراہیم اپنی زوجہ اور لگتے جگر کے ساتھ صحراؤں، پہاڑوں اور میدانوں کو عبور کرتے ہوئے ایک ایسی وادی میں پہنچے جہاں دور دور تک چرند پرند نہ تھے اور نہ ہی پانی کا نام و نشان تھا، لیکن حیران کن طور پر اس وادی کے درمیان ایک بوڑھا درخت نہ جانے کب سے اپنے مکینوں کے انتظار میں تنا کھڑا تھا۔ حضرت ابراہیم نے ایلیا کو دودھ پیتے معصوم جانے جگر سمیت درخت کے نیچے بٹھا دیا، کھجور کا تیلا اور پانی کا مشکیزہ پاس رکھا اور کچھ کہے بغیر واپسی کے لیے پلٹے۔ حضرت ہاجرہ نے جب یہ دیکھا تو لپک کر دامن پکڑا اور بولی، اے ابراہیم، ہمیں اس دشت بیاباں میں چھوڑ کر کہاں جا رہے ہو؟ حضرت ہاجرہ کے بار بار فریاد کرنے پر بھی آپ خاموش رہے تو انہوں نے عرض کیا، اے ابراہیم، کیا یہ اللہ کا حکم ہے؟ آپ نے فرمایا، ہاں۔ حضرت ہاجرہ نے یہ سنا تو بڑے یقین اور اعتماد کے ساتھ فرمایا، پھر ہمارا پروردگار ہمیں ضائع نہیں فرمائے گا۔ حضرت ابراہیم آگے بڑھ گئے، لیکن الفت فطری کے تحت مجبور ہو کر ایک ٹیلے کی اوٹ میں پہنچ گئے، جہاں سے حضرت ہاجرہ ان کو نہ دیکھ سکتی تھی، اور پھر باری تعالیٰ کے حضور دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیے، اے پروردگار، میں نے اپنی اولاد کو اس میدان بیاباں میں تیرے عزت والے گھر کے پاس لا بسایا ہے تاکہ یہ نماز پڑھیں۔ تو لوگوں کے دلوں کو ایسا کر دے کہ ان کی طرف جھکے رہیں اور ان کو میووں سے روزی دے تاکہ تیرا شکر کریں۔ سورہ ابراہیم آیات 37۔ پھر حضرت ابراہیم وہاں سے واپس پلٹے۔ حضرت ہاجرہ پر اللہ کی رحمت سایہ فگن تھی۔ ابھی زاد راہ ختم ہی ہوا تھا کہ اللہ نے معصوم اسماعیل کے قدموں تلے آب زمزم جاری کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ پاک حضرت اسماعیل کی والدہ پر رحمت فرمائے، اگر وہ پانی سے چلو نہ بڑھتی، اسے بہنے دیتی تو وہ ایک بہتے ہوئے چشمے کی صورت اختیار کر لیتا۔ بخاری شریف۔ کچھ ہی عرصہ گزرا تک کہ بنو جرہم کا قبیلہ حضرت ہاجرہ کی اجازت سے وہاں آباد ہو گیا، اور پھر اللہ عز و جل نے جلد ہی اس غیر آباد وادی کو شہر میں بدل دیا۔